بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن ورلڈ. فرینڈس، فیشن ورلڈ پہ آپ کو خوش آمدید کرتی ہوں. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ خیریت ہوں گے. فرینڈس، چلیے ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں. ویڈیو میں آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پیارے اور بہت ہی خوبصورت سے بیبیز کے فل ڈریس کے آئیڈیاز لے کے آئی ہوں، جو کہ میں امید کرتی ہوں آپ کا پسند آئیں گے. فرینڈس، ویڈیو کو مکمل ضرور دیکھیے گا، کیونکہ مکمل ویڈیو میں آپ کو اسی طرح کے پیارے خوبصورت سے بیبیز کے ڈریس کے آئیڈیاز ملنے والے ہیں. آپ کو کلر کمبینیشن اینڈ کلر کنٹراسٹنگ کا بھی آئیڈیا ہوگا. اور یہ دیکھیں، جیسے میں نے آپ کو کہا، کلر کمبینیشن اینڈ کلر کنٹراسٹنگ کا آئیڈیا کہ پنک کے ساتھ گرین کا کنٹراسٹ، اور وائٹ کے ساتھ پنک کا کنٹراسٹ، اور ریڈ کے ساتھ وائٹ کا کنٹراسٹ بھی بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے. اس طرح کے مکمل ویڈیو میں آپ کو پیارے اور خوبصورت سے بیبیز کے فل ڈریس کے آئیڈیاز ملیں گے. امید کرتی ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگتا ہے اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. ویڈیو کو مکمل بھی ضرور دیکھیے گا، کیونکہ مکمل ویڈیو میں آپ کو اس طرح کے پیارے خوبصورت سے آئیڈیاز ملنے والے ہیں بیبیز کے فل ڈریس کے. ویڈیو اچھی لگتی ہے اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور میری ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا اپنے گھر والوں میں، اپنے دوستوں میں، تاکہ وہ بھی اپنے بیبیز کے لیے اس طرح کے پیارے خوبصورت سے ڈریسز اسٹچ کروا سکے. یہ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے، یہ لو لکھا ہوا ہے شرٹ کے اوپر. بہت ہی پیارے ہیں یہ سارے. اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. سبسکرائب کرنے کے بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ میرے ہر نیا نیا ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے. لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا. جن لوگوں نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے، وہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور جن لوگوں نے اب تک میرا چینل سبسکرائب کر دیا ہے، ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں، میرے چینل فیشن سے ریلیٹڈ ہے. اگر فیشن سے ریلیٹڈ آپ کے پاس کوئی بھی آئیڈیا ہے میرے چینل کے لیے، تو مجھے ضرور دیجیے گا. اگر آپ کے پاس کوئی بھی آئیڈیا ہے تو مجھے ضرور دیجیے گا، تاکہ میں نیکسٹ ویڈیو اپلوڈ کروں اور آپ لوگ دیکھیں، دوسرے لوگ دیکھیں، فائدہ اٹھائیں، اور اپنے بیبیز کے لیے یا اپنے لیے بھی اس طرح کے پیارے خوبصورت سے ڈریس اسٹچ کروا سکیں. فرینڈس، آپ لوگ اپنے خیال رکھیے گا، دو میاں دیکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. فیشن ورلڈ آپ سے جا جاتا ہے. نیکسٹ ویڈیو کا یہ ضرور دیجیے گا، ویڈیو کو مکمل بھی ضرور دیجیے گا. دیکھیے گا. اللہ حافظ فرینڈس، بائے بائے.